نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا دماغ تیز ہو جائے حافظہ مضبوط طاقتور اور قوی بن جائے آپ کا دماغ کمپیوٹر بن جائے آپ جو بھی کتاب اٹھائیں جو بھی چیز اٹھائیں آپ دیکھیں آپ کو فوراً یاد ہو جائے اور اتنی یاد ہو جائے کہ وہ دیر تک باقی رہے بھولے نہیں یعنی جس چیز کو بھی آپ یاد کریں ایک تو فوراً یاد ہو جائے اور لائف ٹائم تک آپ کو یاد رہے اس کے لیے آپ نے انتہائی آسان عمل کرنا ہے بالکل مشکل نہیں ہے اگنور مت کیجئے آپ صبح سویرے نہار منہ صبح سویرے نہار منہ بغیر کچھ کھائے بغیر کچھ پیئے 21 مرتبہ یا علیم یا علیم یہ 21 مرتبہ اللہ پاک کا نام پڑھ کر پانی پر دم کریں اور اس کو پی لیں اگر بچے کا حافظہ کمزور ہے تو 21 مرتبہ اس کو یا علیم پانی پر دم کر کے صبح نہار منہ اس کو پلا دیں اور خود بھی پی لیں یہ عمل آپ نے 21 دن کرنا ہے یا علیم 21 مرتبہ پانی پر پڑھنا ہے اور یہ روزانہ عمل کرنا ہے 21 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کا حافظہ طاقتور ہوگا بچوں کا حافظہ بہت زیادہ ہو جائے گا ان کو سبق بھی جلدی یاد ہوگا اور بھولے گا بھی نہیں ویڈیو پسند آئی ہو لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین